السلام علیکم شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ اگر دو رکعت نماز میں پہلی رکعت میں اگر کوئی سورہ پڑھا جائے تو دوسری رکعت میں وہ سورہ کے اگلی والی نمبر کی سورہ پڑھی جائے یا اس کے پچھلی والی سورہ بھی پڑھ سکتے ہیں؟ اس کی وضاحت کریں کہ پہلی رکعت میں کون سی سورہ پڑھی جائے، دوسری رکعت میں کون سی سورہ پڑھی جائے، یا آگے پیچھے کر کے پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، اس کی تھوڑی وضاحت کر دیں. جزاک اللہ خیر. یہ ہمارے ایک بھائی سوال کر رہے ہیں اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ نماز میں اگر پہلی رکعت میں ہم نے کوئی سورہ پڑھی ہے تو اب اگلی رکعت میں جو سورہ ہم کو پڑھنی ہے وہ پہلی رکعت میں پڑھی گئی سورت کے بعد ہونی چاہیے یا اس سے پہلے ہونی چاہیے؟ مراد ترتیب تلاوت ہے، یعنی قرآن مجید کا جو نسخہ ہے، جو تلاوت کی ترتیب ہے، پہلے سورہ بقرہ ہے اور پھر سورہ ناس پہ قرآن ختم ہوتا ہے، اس کو ترتیب تلاوت کہتے ہیں. تو بھائی صاحب پوچھنا چاہتے ہیں کہ نماز میں قرآن کو ترتیب تلاوت سے پڑھنا ضروری ہے یا جو نسخے کی ترتیب ہے اس کو آگے پیچھے بھی کر سکتے ہیں؟ یعنی پہلے سورہ الناس پڑھ لیں پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھیں، تو کیا اس کی گنجائش ہے؟ کیونکہ یہ قرآن کی ترتیب سے الٹ گیا. تو دیکھیے، عام طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو احادیث ملتی ہیں وہ ترتیب تلاوت کے مطابق ہی ملتی ہیں کہ آپ قرآن کی جو بھی سورہ پڑھیں گے اس کے بعد اگلی رکعت میں جو آپ پڑھیں گے وہ اس سورت کے بعد والی سورت ہونا چاہیے قرآن کے نسخے کی ترتیب کے لحاظ سے. البتہ بعض روایتوں میں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی نماز میں اس ترتیب کا خیال نہیں کیا. شیخ البانی رحمہ اللہ کی ایک مشہور کتاب ہے صفت و صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے جہاں پہ قیرت کا بیان کیا ہے اور قیرت سے متعلق احادیث نقل فرمائی ہیں، وہاں انہوں نے یہ تفصیل دی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی عام جو معمول تھا اس سے ہٹ کر ترتیب تلاوت کے خلاف بھی قرآنی آیات کی تلاوت کی ہے. اس لیے اگر کبھی کبھار آدمی ایسی طرح سے بھی تلاوت کر لے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. البتہ عام معمول آدمی کا یہ ہونا چاہیے کہ جو ترتیب تلاوت ہے اسی حساب سے وہ تلاوت کرے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.